पाकिस्तान ने भारतीय जारियत और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन बेनकाब करते हुए नकाबले तर्दीद शवाहिद के साथ डोजियर जारी कर दिया है। ऑपरेशन बनियानुम मरसूस की कामयाबी सैटेलाइट तस्वीर और बैनुल अक़वामी रिपोर्ट्स शामिल है। भारतीय मीडिया और रॉ की झूठी मुहिम बेनकाब हुई। मासूम सियाहियों की शहादत के सबूत भी शामिल हैं। पाकिस्तान ने सच्चाई के साथ सफारती महाज पर भी वाज़ेह कामयाबी हासिल की। ये धरती नहीं तो कुछ भी नहीं है, शहीद सुरखरू है, ये धरती है तो हम सब हैं। भारत को मालूम हो गया असल जवानों से मुकाबला कैसा होता है। आजमाइश में हर पाकिस्तानी अपनी जानो माल पाकिस्तान पर निछावर करने के लिए तैयार है। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी का गुजरावाला कंटोनमेंट में अफसरों और जवानों से खिताब। कहा, दुश्मन की गुलामी किसी गैरतमंद पाकिस्तानी को कबूल नहीं। हम खुसूसी तौर पर आर्मी चीफ के मशकूर हैं जो हम दुश्मन की आंख में आंख मिलाकर देख सकते हैं। हम तो जीते ही शहादत के लिए हैं। आप सबके जज्बे यूं ही सरबुलंद रहें। अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन को शिकस्त फार्स से 2-4 किया। तारीखी जवाब पर दुश्मन सफ़ेद झंडे लहराने पर मजबूर हुआ। कौम ने भी मुत्तहद होकर दुश्मन से जंग लड़ी और कामयाबी हासिल की। भारत याद रखेगा इसने किस कौम को ललकारा था। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तालड़ का लाहौर में रैली से खिताब। कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ की क़यादत में मुल्क की दिफा यकीनी बनाया गया। अफवाज पाकिस्तान ने दलेरी से दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक में मिलाए। हमारे सिपाही सालार ने, जनरल नासिर मुनीर ने जिस बहादुरी और दलेरी से दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक में मिलाए हैं, भारत को वो मुंह तोड़ जवाब दिया गया है जो वो ता क़यामत याद रखेगा कि उसने किस दुश्मन को और किस कौम को ललकारा था। मियां नवाज शरीफ ने एटमी धमाके किए थे, तब भी 6 किए थे। अब मियां शहबाज शरीफ के दौर में जब जहाज गिराए गए हैं तो उनकी तादाद भी 6 है। हम अमन पसंद लोग हैं, हम अमन के दाई हैं, अमन के ख्वाहिशमंद हैं, मगर दुश्मन ने हमारी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी समझा। ऑपरेशन बनियानुम मरसूस में पाक बहरिया का किरदार। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल कराची का दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म पाक बहरिया के जवानों और अफसरान से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म का इस्तकबाल पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ करेंगे। ऑपरेशन बनियानुम मरसूस के दौरान भारतीय बहरिया के जारिहाना अज़ाइम नाकाम बनाने पर पाक बहरिया को वज़ीर आज़म खराज तहसीन पेश करेंगे। रावलपिंडी, इस्लामाबाद और खैबर पख्तूनख्वा के कई इलाकों में दिन भर जानलेवा गर्मी के बाद तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। दरख्त जड़ों से उखड़ गए। खैबर पख्तूनख्वा में एक बच्चा जाँ बहक, खवातीन और बच्चों समेत 11 अफराद जख्मी हो गए। दिन भर में शदीद गर्मी के बाद कुदरत मेहरबान। खैबर पख्तूनख्वा और रावलपिंडी, इस्लामाबाद में अब्र रहमत बरस पड़ा। पहले काली घटाएं छाई, फिर तेज हवा के साथ मूसलाधार बारिश। पेशावर, नौशहरा, चार सद्दा में भी तेज हवाएं। कई इलाकों में दरख्त जड़ों से उखड़ गए। मुख्तलिफ वाक़यात में एक बच्चा जाँ बहक जबकि खवातीन और बच्चों समेत 11 अफराद जख्मी हो गए। महकमा मौसमियात ने गिलगित बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, शिमाल मशरकी पंजाब, खित्ता पोठोहार में भी चंद मुकामात पर तेज हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान जाहिर किया है। मुल्क के बेशतर इलाकों में दिन भर मौसम शदीद गर्म और खुश्क रहा। सबसे ज्यादा दर्जा हरारत दादू में 48 सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया। जैकबाबाद 47, डीजी खान, भक्कर, बहावलनगर, सिब्बी, नकंडी में पारा 46 डिग्री रहा। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ से तुर्किया के सफ़ीर इरफान नज़ीर ओगलो की मुलाकात। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने तुर्किया के सफ़ीर नज़ीर ओगलो का पुरखुलूस और पुरतबाक खैर मकदम किया। भारतीय जारियत पर तुर्किया की पाकिस्तान की दो टोक हिमायत पर वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का इजहार तशक्कुर। पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात, तिजारती ताउन, इलाकाई अमन और सकाफती रवाबित पर तबादला ख्याल। मरियम नवाज शरीफ का कहना था, तुर्की की भारतीय जारियत पर सफारती, इखलाकी और स्ट्रेटेजिक सतह पर गैर मुतनज़्ज़ल यकजहती पर शुक्रगुजार है। सदर अर्दगान का कहना है कि हम अच्छे और बुरे वक्त में पाकिस्तान के साथ हैं, दिलों में नक्श हो चुके हैं। सब पाकिस्तानी तुर्किया के बहन भाइयों के लिए दिली मोहब्बत और अकीदत रखते हैं।
ترکی کی بھارتی جارحیت پر حالیہ غیر مشروط حمایت پاکستانی قوم ہمیشہ یاد رکھے گی۔ اناطولیہ ڈپلومیسی فورم کے وزٹ کے دوران حکومت ترکی اور خاتون اول کی مہمان نوازی پر بے حد مشکور ہوں۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان دو طرفہ تجارت میں تعاون مزید بڑھانے کی ضرورت ہے۔ تجارت کو مزید تقویت دینے کے لیے ترکی کے ساتھ اشتراک کار بڑھائیں گے۔ 7ویں ہائی لیول اسٹریٹجک کوآپریشن کونسل کے دوران 24 معاہدوں پر دستخط خوش آئند ہیں۔ پنجاب ترکی کے ساتھ دوستی کو معاشی تاریخ میں بدلنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ مریم نواز شریف کا کہنا تھا پنجاب کے پاس برآمدات کی بے مثال صلاحیت، سرمایہ کار دوست انفراسٹرکچر اور دیگر بہترین مواقع موجود ہیں۔ پاک ترکیہ تعلقات کو نئی بلندیوں تک لے جانا چاہتے ہیں۔ مبارکہ حق کی تاریخی کامیابی کے بعد پاکستان میں جشن کا سما ہے۔ جگہ جگہ پاک افواج سے اظہاری یکجہتی کے لیے ریلیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ جڑواں شہروں راولپنڈی، اسلام آباد میں بھی رائل رائڈرز کے زیر اہتمام پاک فوج سے اظہاری یکجہتی کے لیے ہیوی بائکس کی ریلی نکالی گئی۔ اسلام آباد سے تفصیلات دیکھتے ہیں فرحاد کھوکر کی اس رپورٹ میں۔ جڑواں شہر اور راولپنڈی اسلام آباد میں پاک افواج سے اظہار یکجہتی کے لیے ہیوی بائک ریلی نکالی گئی۔ شرکا نے پاکستانی پرچم تھام کر شرکت کی اور پاک افواج کے حق میں نعرے بازی کی۔ شرکا نے کہا پاک افواج نے بھارت کو منہ توڑ جواب دے کر پاکستان کا نام پوری دنیا میں بلند کیا۔ خون کے ہر قطرے تک ہم اپنی پاک افواج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ فجر کے بعد ہم جیسے سٹارٹ کیا ہے اور اس کے بعد ہم ماشاءاللہ سے پاک فوج پورے دنیا ماشاءاللہ مان لی اس چیز کو، اور اسی خوشی میں ماشاءاللہ سے ہم نے یہ ریلی نکالی ہے۔ پاک فوج زندہ باد۔ دشمن نے گھر میں گھس کے انہوں نے اس کو وار دیا ہے، اس کے لیے ہم نے ریلی نکالی پاک فوج کی حوصلے کے لیے۔ عوام کا کہنا تھا پاک افواج ہی ہے جو اپنی جانوں کے نذرانے دے کر ملک کی حفاظت کرتے ہیں۔ پاکستان کا بچہ بچہ اپنی پاک افواج کے ساتھ کھڑا ہے۔ ہمارے سینے انہوں نے چوڑے کر دیے۔ یہ جو فوج ہماری ہے یہ صرف پاکستان کی نہیں، یہ تو اسلام کی فوج ہے، اور جس طرح جس مہارت اور جس کارکردگی سے اور جس اپنی جانوں کے نذرانے لے کے انہوں نے ہمارا دفاع کیا اور ان کے غرور کو خاک میں ملا دیا، تو کیا ہم اپنی فوج کے شانہ بشانہ نہیں ہوں گے؟ پاکستان زندہ باد ریلی میں سول سوسائٹی، ایکس سروس مین سمیت شہریوں نے شرکت کی۔ کیمرہ مین سجاد مجید کے ساتھ فرحاد کھوکر، نیوز اسلام آباد۔ کاروان اشرفیہ اور سکھیرا ٹریولز کے زیر اہتمام پرائیویٹ حج اسکیم کے تحت تربیتی ورکشاپ تقریب سے پاکستان مسلم لیگ نون کے پارلیمانی پارٹی لیڈر اور سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے امور خارجہ کے چیئرمین سینیٹر عرفان صدیقی نے خصوصی خطاب بھی کیا، جبکہ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا کہ حجاج کرام کو سعودی عرب کے مقامی قوانین کا احترام کرتے ہوئے پاکستان کی نیک نامی کا باعث بنانا چاہیے۔ حجاج کے ساتھ ملاقات اور انہیں رخصت کرنا باعث شرف ہے۔ انہوں نے پرائیویٹ سیکٹر کی جانب سے حج کے انتظامات کو سراہتے ہوئے کہا سعودی حکومت اور حکومت پاکستان نے حجاج کرام کے لیے بہترین سہولیات یقینی بنائی ہیں، جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف خود اس سلسلے میں خصوصی دلچسپی لے رکھے ہیں۔ معروف عالم دین شیخ الحدیث مولانا محمد یوسف خان نے حج کی صادقی اور تربیتی نشستوں کے مثبت اثرات پر روشنی ڈالی۔ اس موقع پر آئی ٹی ایکسپرٹ آفتاب احمد نے حجاج کی سہولت کے لیے تیار کردہ موبائل اپلیکیشن اونلی حج کا افتتاح کیا، جسے سینیٹر عرفان صدیقی نے باضابطہ لانچ کیا۔ آئی ایم ایف نے پاکستان پر 11 نئی شرائط عائد کر دی ہیں۔ نئے بجٹ کے حجم اور بجلی کے بلوں پر ڈیٹ سرونگ سرچارج میں اضافہ اور 3 سال سے زائد پرانی استعمال شدہ کاروں کی درآمد پر پابندیاں اٹھانا شامل ہیں۔ پاک بھارت کشیدگی کی وجہ سے دفاعی بجٹ 2414 ارب روپے تک پہنچنے کا بھی تخمینہ ہے۔ گزشتہ 2 ہفتوں میں پاک بھارت تناؤ میں نمایاں اضافے پر مارکیٹ کا رد عمل معمولی رہا ہے۔ پاکستان میں 10 ماہ کے دوران براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں کمی، جبکہ جولائی سے اپریل تک غیر ملکی سرمایہ کاری 3% کمی سے 1 ارب 78 کروڑ 40 لاکھ ڈالر رکھی ہے۔ اپڈیٹ کے رکھے گا آپ کو اس اہم خبر سے متعلق، جس میں پاکستان میں 10 ماہ کے دوران براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں کمی، جولائی سے اپریل تک غیر ملکی سرمایہ کاری 3% کمی سے 1 ارب 78 کروڑ 40 لاکھ ڈالر رہی ہے۔ چین کے تعاون سے منی ٹرک اب کراچی میں اسمبل ہوں گے۔ چینی سرمایہ کار کراچی میں اسمبلنگ پلانٹ لگانے پر رضامند ہو گئے ہیں۔ سندھ بھر میں الیکٹرک گاڑیوں کے لیے چارجنگ سٹیشنز بھی جلد قائم کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کا کہنا ہے سپر منی ٹرک منصوبہ پاک چین صنعتی شراکت دار اور تکنیکی تعاون کی شاندار مثال ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت کیپٹل پاور ٹیرف کے حوالے سے بیٹھک، وفاقی وزراء اور صنعت کاروں کی کیپٹل پاور پلانٹ کے ٹیرف پر گفتگو۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا کہ کیپٹل پاور پلانٹس کا ٹیرف بڑھانے کی تجویز پر صنعت کاروں کو اعتراض ہے۔
صنعتکاروں نے شکوہ کیا اگر وفاقی حکومت کیپٹل پاور پلانٹس پر مزید ٹیکس لگائے گی تو صنعتیں برداشت نہیں کر سکیں گی۔ وفاقی حکومت چاہتی ہے کہ صنعتکار کیپٹل پاور پلانٹ بند کر کے وفاقی حکومت سے بجلی لیں تو یہ مشکل ہوگا۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے نیو پاکستانیوں کی آواز۔